دفن پیغمبر کے بعد کی رودات میں مساد اور اس کے ساتھی شکست سے دو چار ہوئے اور علی علیہ السلام اور ان کے ساتھی ایک سیاسی اقلیت بن کر رہ گئے اور ابو بکر اور ان کا گیرو ثقیفہ سے کامیاب و کامن ہو کر ابرا اس کے بعد میدان عمل میں دو افراد ابر کے آئے ایک رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے سوسر حضرت ابو بکر تھے اور دوسرے رسولِ خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد اور ان کے ابن عام علی بن ابی طالب علیہ السلام تھے ان میں سے ہر ایک کی کوشش تھی کہ اپنے ارد زیادہ سے زیادہ مددگار جمع کرے سبیر بن بکار اپنی کتاب المفقیات میں لکھتے ہیں جب حضرت ابو بکر کی بیعت ہو گئی اور ان کی حکومت قائم ہو گئی تو بہت سے انصار کو اپنی بیعت پر ندامت محسوس ہوئی اور انہوں نے ایک دوسرے کو ملامت کی اور علی علیہ السلام کو یاد کر کے ان کے نام کے نعرے بلند کرنے لگے یاقوبی لکھتے ہیں حضرت ابو بکر کی بیعت سے بہت معاجرین انصار نے تخلف کیا اور وہ علی بن ابی طالب کی طرف مائل ہوئے ان لوگوں میں سے عباس بن عبد المطلب فضل بن عباس زبیر بن امام خالد بن سعید مقداد بن عمرو سلمان فارسی ابو غفاری عمار بن یاسر برا بن عازد ابی بن کاب شامل تھے یہ حالات دیکھ کر حضرت ابو بکر نے عمر اور ابو عبیدہ بن جراح کی طرف پیغام بھیجا کہ اب ان حالات میں ہمیں کیا کرنا چاہیے انہوں نے کہا اس کا حل یہ ہے کہ آپ عباس بن عبد المطلب سے ملاقات کریں اور انہیں اس اقتدار میں حصہ دار بنائیں اور اس سے وعدہ کریں کہ اقتدار میں ان کا اور ان کی اولاد کا حصہ رہے گا اس طرح سے علی علیہ السلام کی حمایت ختم ہو جائے گی اور تمہاری پوزیشن مضبوط ہو جائے گی پھر رات کے وقت ابو بکر عمر ابو عبیدہ اور مغیرہ بن شبہ عباس بن عبد المطلب کے پاس گئے حضرت ابو بکر نے حمد پر وردگار کے بعد کہا اللہ تعالیٰ نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نبی اور مومنین کا سرپرست بنا کر معبوس فرمایا اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیج کر اللہ نے مومنین پر احسان کیا پھر اللہ نے انہیں اپنے پاس بلا لیا آپ نے کسی کو جانشید مقرر نہیں کیا تھا تاکہ لوگ اپنی مسئلت کو غنوت نظر رکھ کر کسی کو بھی چننے میں آزاد ہو پھر لوگوں نے بحیثیت حکمران میرا انتخاب کیا اور میں حکمران بن گیا اللہ تعالیٰ کی مدد میرے شامل حال ہے اس لیے میں کسی شک حیرت اور غزلی کا شکار نہیں ہوں اور میں نہیں چاہتا کہ مخالفت کرنے والے افراد آپ کو اپنی پناہ گاہ بنائیں اور آپ ان کے لیے مضبوط قلعہ ثابت ہوں اس لیے آپ کے پاس دو ہی راستے ہیں دوسرے مسلمانوں کی طرح سے آپ بھی ہماری بیعت کریں یا دوسرے مسلمانوں کو ان کی رائے سے منحرف کریں اس وقت ہم آپ کے پاس یہ پیشکش لے کر آئے ہیں کہ ہم عمر خلافت میں آپ کا حصہ مقرر کرنا چاہتے ہیں اور یہ حصہ آپ کو حاصل آپ کی زندگی تک ہی محدود نہیں ہوگا بلکہ آپ کے بعد آپ کی اولاد بھی اس میں شریک ہوگی آپ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے چچے ہیں اس لیے ہم آپ کا احترام کرتے ہیں مگر یہ بات بھی آپ کو معلوم ہونی چاہیے کہ لوگوں نے آپ کی قرابت کا علم ہونے کے باوجود آپ کو عمر خلافت کے لیے منتخب نہیں کیا اور دوسری بات یہ ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح سے تمہارے خاندان سے تعلق رکھتے تھے اسی طرح سے ہمارے خاندان سے بھی تعلق رکھتے تھے پھر حضرت عمر نے خطاب کیا اور کہا آپ کو یہ بات معلوم ہونی چاہیے کہ ہم کسی دباؤ کی وجہ سے آپ کے پاس نہیں آئے بلکہ ہم آپ کو اس الزام سے بچانے کے لیے آئے ہیں کہ کل کلان لوگ آپ پر تفرق اندازی کا الزام عائد نہ کریں اب تمہیں اپنی کلک خود ہی سوچنا چاہیے